कौम एक, मजहब एक, सजदा एक हस्ती को, माना खुदा के आखिरी नबी को। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व थक़लैन, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैन। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये माह रमजान एक इनाम की सूरत हमें मिला है, जहां हम समझेंगे एक दूसरे के तकाज़ों को, जहां हम बांटेंगे खुशियां और रौनकें। मैं रमज़ान मुक़द्दस हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। मैं इस्लामी साल का नवा महीना हूँ। मैं रहमत का सर चश्मा हूँ, मैं बरकत का फैज़ान हूँ। मैं माह नुज़ूल कुरान हूँ, मैं माह रमज़ान हूँ। मैं एक बार फिर आ गया हूँ। मैं अपनी किस्मत पे नाज़ा हूँ, क्योंकि मैं लैलतुल क़द्र वाला हूँ। मैं रुश्द व हिदायत वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। कदरदानों के लिए सरापा रहमत हूँ, ना कदरों के लिए सरासर ज़हमत हूँ। मैं तो जल्द ही जाने वाला हूँ। मैं माह रमज़ान हूँ, एक बार फिर आ गया हूँ। नाज़रीन सलाम व आदाब, खुशामदीद। प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें लेकर मैं राजिंदर शहर जम्मू से आपका इस्तकबाल करता हूँ। शहर जम्मू जो गंगा जमनी तहज़ीब का एक हिस्सा है, इस शहर में मुतबरक माह रमज़ान के दौरान कैसी रौनकें देखने को मिलती हैं, इस प्रोग्राम की वसातत से आप तक वो पहुँचाने की कोशिश करेंगे। आइए मुख्तसरन डालते हैं नज़र इस शहर की तवारीख पर। माह रमज़ान, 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 माह रमज़ान। सज गए दरो दीवारे रमज़ान अस्सलाम, सब खुश है इस कदर कदरदान अस्सलाम। सज गए दरो दीवारे रमज़ान अस्सलाम, सब खुश है इस कदर कदरदान अस्सलाम। बख्शिश का सफीना, बख्शिश का सफीना तेरा कुरान अस्सलाम। माह रमज़ान, माह रमज़ान, माह रमज़ान, माह रमज़ान। शहर जम्मू रियासत जम्मू कश्मीर का सरमाई दारुल हुकूमत है, जो कि दरियाए तवी के किनारे आबाद है। ये शहर एक कदीम और तारीखी शहर होने के साथ गंगा जमनी तहजीब का गहवारा है। शहर जम्मू का नाम बाहू के भाई जम्मू लोचन के नाम पर पड़ा है, जिन्होंने यहाँ 9वीं सदी ईस्वी में हुकूमत की। जम्मू शहर की खासियत ये है कि इसको राजा जम्बू लोचन ने महज इस बुनियाद पे बसाया था जब उन्होंने यहाँ एक शेर और बकरी को एक ही तालाब में पानी पीते देखा था। तो ये रवायात तब से आज तक बराबर जारी हैं। अल्लाह का करम है, हम यहाँ रमज़ान में जब तरावी पढ़ के निकलते हैं तो गैर मुस्लिम भाई हमारा इंतज़ार कर रहे होते हैं कि शायद इन्हें कोई चीज़ दरकार हो सहरी के लिए। वो दुकानें खुली रखते हैं और हम बहुत सारी चीज़ें लेके अपने घरों को जाते हैं। देखिए, अगर रियासत जम्मू कश्मीर की बात करें और यहाँ के टर्मोइल की बात करें, इंसर्जेंसी की बात करें और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात करें, तो मुझे लगता है रमज़ान का महीना पूरी रियासत में बड़े शोर से मनाया जाता है। और मुझे लगता है मैक्सिमम लोग जो मुस्लिम हमारे बरदरान हैं वो इस महीने की बड़ी अकीदत से इसको मनाते हैं और पूरा रमज़ान को फॉलो करते हैं। और ख़ासकर रोज़ा रखना ही सिर्फ इम्पॉर्टेंट नहीं है, इस महीने में जो इबादत हम करते हैं, जो तराबियाँ हम पढ़ते हैं, जो पूरी पूरी रात हम
अल्लाह से अपने गुनाह बख्शवाते हैं और आगे की राह के लिए, सुकून के लिए, अमन के लिए दुआएं करते हैं, भाईचारे के लिए दुआएं करते हैं। फ़िरका वाराना हम आहंगी और कौमी यकजहती के लिए मशहूर ये शहर अपनी मुनफरिद तहजीब व सकाफ़त की एक बेहतरीन मिसाल है और यहाँ सभी मज़ाहिब के मानने वाले मिलजुल कर रहते हैं। साथ ही आपसी भाईचारगी और रवादारी की बेहतरीन मिसाल पेश करते हुए एक दूसरे के त्योहारों में शिरकत भी करते हैं। हमारे यहाँ एक दोस्त रमेश चंद्र जी हैं, वो अपनी दुकान पर बाद दोपहर अक्सर अपने आने जाने वाले और जान पहचान वाले या जो भी समझता है कि एक रोज़ेदार होगा, उससे ड्राई फ्रूट पकड़ा कर इफ्तारी के लिए कुछ ज़्यादा देते रहे। ये एक ही मिसाल नहीं, बहुत सारी ऐसी मिसालें कि बहुत सारे गैर मुस्लिम जो हैं इस तरह का ताउन करते हैं। इसलिए यहाँ हमारे शहर में जो है रमज़ान की निस्बत से ना तो किसी को कोई परेशानी होती है, बल्कि रमज़ान आते ही हमारे आसपास के जो पड़ोसी हैं वो खुश रहते हैं कि अब इससे रौनक बढ़ेगी, यहाँ कारोबार भी बढ़ेगा और आपसी भाईचारा भी बढ़ता है। आज का जो माहौल है ये अमन शांति हो, इसके बारे में दुआ की गई ख़ास तौर पर, और हमारा भाईचारा आपस में हमेशा कायम रहे। और यहाँ रेल हेड में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई तमाम मज़हब के लोग आपस में प्यार मोहब्बत से रहते हैं, एक दूसरे को मुबारक देते हैं। जब भी ईद का दिन हो हमें वो मुबारक देते हैं, दिवाली या दूसरे त्यौहार हो हम उनको मुबारक देते हैं। इस महीने में अगर आप देखें जो आपसी रवादारी है, बाकी रिलीजियस जो हैं, इस्लाम के अलावा जो मज़ाहिब हैं, वो भी इसका एहतराम करते हैं। और बड़े जगहों पे हमने देखा रियासत में कि हिंदू बरादरान, सरदार बरादरान, क्रिश्चन बरादरान इफ्तार पार्टियां रखते हैं, जो एक सिंबॉलिक के लिए ये शो करता है कि हम सब एक हैं और आपसी रवादारी जो जम्मू कश्मीर के विरसे में हमें मिली है उसको बढ़ाने में कोई भी मज़हब पीछे नहीं हटता है। रमज़ान और आउट ऑफ रमज़ान तमाम अय्याम में जो है फ़कत एक ही नारा रहता है, एक ही बात रहती है कि हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम रहे, मोहब्बतों का दर्स दिया जाए, अखलाक मंदी से काम लिया जाए, किसी पर कोई कीचड़ ना उठा ली जाए, बस सच्चाई के साथ अपने मज़हब को आगे जनाब वाला पेश करने का जो हम लोग को अल्लाह और रसूल की तरफ से हुक्म है, हम उसी को जो है अदा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये हमेशा अदा करते रहेंगे। और मुल्क की अमन व सलामती के लिए हमेशा दुआगो हैं। अल्लाह ताला हिंदुस्तान में और तमाम ममालिक में अमन व अमान पैदा फरमाए और कौम मुस्लिम को हर जगह अल्लाह ताला सुरखरुई अता फरमाए, इस्तिकामत अता फरमाए। बस इन्हीं दुआओं के साथ मैं गुजारिश करूँगा तमाम जो मेरे भाई इस प्रोग्राम को समाअत करेंगे कि वो भी रमज़ानुल मुबारक में और अलावा रमज़ान भी अमन व अमान ज़रूर कायम रखें, अपनी तरफ से किसी को कोई ठेस ना दें, क्योंकि सरकार आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमेशा गैरों को भी सीने से लगा के हमको ये दर्स दिया है आका ने कि जब आप गैरों को सीने से लगाओगे तो वो आपका हो जाएगा। बस यही आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अल्लाह ताला कहने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। यूं ही रमज़ान का मुबारक महीना आता है, जम्मू शहर का मंजरनामा अचानक तब्दील हो जाता है, लोगों की चहल पहल बढ़ जाती है और मामूलात ज़िंदगी बदल जाते हैं और हर तरफ रौनकें ही रौनकें दिखाई देती हैं। शहर की सभी छोटी और बड़ी मसाजिद मुसल्लियों से हमेशा भरी नज़र आती हैं और इस माह मुक़द्दस में बड़ों के साथ साथ छोटे छोटे बच्चों का जज्बा भी काबिल दीद होता है। जम्मू में इस वक्त ठीक चल पहला है, रमज़ान का महीना चल रहा है, इस वक्त काफ़ी रौनक है, काम इस वक्त ठीक है। जब से रमज़ान शुरू हुआ है उस वक्त से बाज़ार में थोड़ी रौनक शुरू हो गई है। पूरे जम्मू के अंदर रमज़ान मुबारक में बड़ा शांत सिलसिला रहता है। अपने अपने अंदाज में लोग जो हैं मसाजिद में इबादत करते हैं और बड़ी अच्छी बात देखने को ये मिलती है कि जब मस्जिद में मगरिब की आज़ान होती है इफ्तारी के लिए या तरावीह की नमाज के लिए मुक्तदी खड़े हो जाते हैं, तो आप नॉन मुस्लिम के यहाँ किसी मंदिर में भी उस वक्त जो है वो ऊँची आवाज़ नहीं समात कर सकते हैं। अक्सर ये देखने को मिला है। बस यही दुआ है अल्लाह से कि ये इसी तरह का अमन जम्मू में क्या पूरे हिंदुस्तान में कायम रहे। अमन ही को हम सलाम करते हैं और अमन ही इस्लाम ने सिखाया है, वही दर्स इस्लाम देता है। बस हम चाहते हैं कि ये अमन हमेशा कायम रहे। माह रमज़ान कई एक नेमतें लेकर हाजिर होता है। इन नेमतों से न सिर्फ मुसलमान बल्कि बिरादरान वतन भी महजूज होते हैं। लिहाजा ये मुबारक महीना इस बात को उजागर करता है
کہ ہیں جذبہ باہمی سے قائم نظام سارے، پوشیدہ ہے یہ نقطہ تاروں کی انجمن میں۔ ماہ رمضان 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 سج گئے در و دیوار رمضان السلام سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام سج گئے در و دیوار رمضان السلام سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام بخشش کا سفینہ بخشش کا سفینہ تیرا قرآن السلام ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان ماہ رمضان۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ ابھی ہم جموں شہر میں ہیں۔ جموں شہر میں لوگ کیسے عبادت میں مصروف ہیں، پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو وہ بتائیں گے۔ فی الحال لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے۔ بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں۔ ابھی ہم جموں میں ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے روزے کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک عشرہ ہے رحمت کا، دوسرا مغفرت کا، اور تیسرا جہنم سے آزادی کا۔ ایک عشرہ ہم سے رخصت ہو چکا ہے اور دوسرا عشرہ ہمارے بیچ میں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ عبادت کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، توبہ استغفار کریں تاکہ ہماری مغفرت ہو۔ اسی چلتے ہم دیکھیں گے کہ جموں شہر میں اس عشرے کے دوران کیسے لوگ اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا مانگ رہے ہیں۔ ماہ رمضان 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 سج گئے در و دیوار رمضان السلام سب خوش ہے اس قدر قدردان السلام سج گئے در و دیوار رمضان السلام سب خوش ہے۔ ماہ رمضان عظمت، برکت اور بزرگی والا مہینہ تیزی سے گزر رہا ہے، اور آج دیکھتے ہی دیکھتے 17 روزے ہم سے رخصت ہو گئے، جہاں ایک طرف اس پاک مہینے کا پہلا عظیم الشان عشرہ یعنی عشرہ رحمت اپنی رحمتوں سے امت مسلمہ کو ڈھانپ کر ختم ہوتا ہے، وہیں دوسری جانب دوسرا عظیم الشان عشرہ یعنی عشرہ مغفرت دستک دیتا ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ خالق کائنات کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ اس رب بے نیاز نے ہمارے اوپر احسان عظیم فرمایا کہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ، یہ برکتوں والا، رحمتوں والا، مغفرتوں والا مہینہ ہماری زندگیوں میں عطا فرمایا ہے۔ اس میں جو پہلا عشرہ ہے اولہ رحمتن، اس کا پہلے جو 10 دن ہیں وہ رحمت کے ہیں، اور دوسرے عشرے کے 10 دن جو ہیں یہ مغفرت کے ہیں، اور آخری عشرے کے جو 10 دن ہیں وہ جہنم سے آزادی کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو یہ مقدس مہینہ عطا فرمایا ہے۔ رمضان المبارک کا یہ وہ مہینہ ہے جو ہر گھر کے اندر رحمتیں اور برکتیں لے کر کے آتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو خود گھروں میں آتا ہے اور آ کر کے بندوں کے لیے رحمتیں لے کے آتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس مقدس مہینے کا احترام کریں، اس مقدس مہینے کے روزے رکھیں۔ پروردگار عالم نے یہ مقدس مہینہ جو امت محمدیہ کو عطا فرمایا ہے، یہ امت محمدیہ کے اوپر ایک بہت بڑا انعام و اکرام ہے۔ پروردگار عالم نے، خالق کائنات نے اپنے حبیب کو یہ جو مقدس مہینہ عطا فرمایا، جس کے پہلے 10 دن جو ہیں یہ رحمت کے، اور ابھی جو عشرہ چل رہا ہے یہ مغفرت کا ہے۔ اس مقدس مہینے میں ہمیں چاہیے کہ اس مقدس مہینے کی ہم قدر کریں، رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے ہم فیض و برکات حاصل کریں۔ ایک دفعہ عشرے مغفرت چل رہا ہے، عشرے رحمت مکمل ہو چکا، اور آخری عشرہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہوگا۔ اس کی خود وضاحت صاحب شریعت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انتہائی عظیم اور بلیغ خطبے میں ارشاد کر دی، وضاحت فرما دی، جس کے راوی مشہور صحابی سیدنا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔
اس مفصل خطبے میں آقا علیہ السلام نے اس ماہ سیام کو 3 اشروں میں تقسیم فرمایا اول رحمہ، اس کے 10 دن رحمت کے، وہ الحمدللہ مکمل ہو چکے، اور وہ بڑے خوش نصیب ہیں، انتہائی مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے عشر رحمت میں روزہ رکھ کر رات کو قیام کر کے تلاوت قرآن مجید سے فیض اٹھاتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ اب عشر مغفرت چل رہا ہے، ارشاد ہوا اوسطہ مغفرہ، اس کے 10 دن مغفرت کے ہیں۔ یوں سمجھیے کہ اللہ کی مغفرت اور غفران پورے جوش اور پورے ابھار پر ہے۔ اب انسان کے ظرف کی بات ہے کہ وہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے اپنے دامن کو بھر لے۔ خود ایک اور حدیث کے اندر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس ماہ مقدس میں 4 چیزوں کی تمہیں کثرت کرنی ہے۔ ان 4 چیزوں میں سے 2 اعمال ایسے ہیں جن کو کر کے تم اللہ کو راضی کر سکتے ہو، اللہ کی رضا حاصل کر سکتے ہو۔ ایک ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کثرت سے ورد کرنا، اس کا وظیفہ پڑھنا صبح شام اٹھتے بیٹھتے، کیونکہ افضل الذکر فاعلم انہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ دوسری ارشاد فرمایا کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ استغفار، توبہ، اللہ کے حضور کثرت سے استغفار کرنا۔ ارشاد خداوندی ہے وَسَارِعُوا إِلَى الْمَغْفِرَةِ، اللہ کی مغفرت کی طرف دوڑتے ہوئے آؤ۔ ایک سنہری موقع، ایک گولڈن چانس، عشر مغفرت، اس میں کثرت سے ہم استغفار کریں، توبہ کریں، اللہ کی رحمتوں کو اپنی طرف متوجہ کریں، اللہ کی نظر عنایت ہماری طرف متوجہ ہو۔ اس ماہ رمضان میں اور بالخصوص عشر مغفرت میں اس کا ہمیں اہتمام کرنا ہے۔ ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ یعنی عشرہ مغفرت ہمارے درمیان ہے، اور یہ عشرہ اپنے اندر پہلے عشرے سے زیادہ اجر و ثواب سموئے ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت اس عشرے میں امت مسلمہ کو اپنی مغفرت سے نوازتے ہیں، جو ان کی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ ماہ رمضان میں ایک مسلمان روزے دار کو 3 چیزوں کا بڑے اہتمام کے ساتھ خیال رکھنا پڑتا ہے، اسے انجام دینا پڑتا ہے۔ پہلا کام روزہ ہے، وہ تو ہر حال میں رکھنا ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، مسلمان ہے، مقیم ہے، مریض نہیں ہے، بیمار نہیں ہے، کوئی عذر درپیش نہیں ہے، تو روزہ اس کو بہرحال رکھنا ہے، اور یہ فرض عین ہے۔ اس طرح کا فرض عین کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی فرضیت کو قرآن کریم میں واضح کرتے ہوئے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے کے لوگوں پر بھی، امتوں پر بھی روزے فرض تھے، تو تم ڈرو نہیں، ہمت تمہاری پست نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے روزے رکھے، کمال حاصل کیا، اللہ کا تقوی حاصل کیا، تو تم بھی روزے رکھو۔ تو ایک عمل اس پورے ماہ رمضان میں، چاہے عشر رحمت ہو، عشر مغفرت ہو، عشر نجات ہو، روزوں کا اہتمام کرنا ہے۔ بغیر کسی عذر شرعی کے اگر کوئی مسلمان روزہ چھوڑ دیتا ہے تو ایک روزے کے بدلے اسے 60 روزے مسلسل رکھنے ہیں، اور اس قدر اس میں گویا کہ تنبیہ اور شدت ہے، اس قدر تاکید ہے کہ اگر کوئی شخص کفارے کا روزہ 59 روزے اس نے رکھ لیے، 60واں نہیں رکھ پایا یا نہیں رکھا اس نے، تو اس کی ساری محنت پر اکارت ہو گئی۔ اس کو پھر ازسرِنو پورے 60 روزے تسلسل کے ساتھ رکھنے ہیں۔ تو روزوں کا اہتمام اس پورے ماہ رمضان میں، اور دوسرا کام اس ماہ رمضان میں قیام اللیل، جسے ہم نماز تراویح کہتے ہیں۔ تراویح کی نماز کا بھی اہتمام عشر مغفرت میں بھی ضروری ہے، عشر رحمت میں بھی ضروری ہے، عشر نجات میں بھی ضروری ہے۔ اور تراویح کے ساتھ ساتھ چونکہ ماہ رمضان کو جو عظمت ملی ہے، اس کو جو انفرادیت حاصل ہے، اسے جو شہر اللہ کہا گیا، اس کی وجہ ظاہر ہے کہ یہ شہر القرآن ہے، نزول قرآن کا مہینہ ہے، قرآن کریم کے نزول کی سالگرہ کا مہینہ ہے۔ تو کثرت سے تلاوت قرآن، اللہ کے کلام کی تلاوت، اور اس نیت کے ساتھ کہ یہ نہ صرف کلام اللہ تلاوت کی خاطر ہے بلکہ کتاب ہدایت بھی ہے، اس سے ہدایت حاصل کرنا، عبرت حاصل کرنا، زندگی کے نقش و نگار تبدیل کرنا،
اپنی چال ڈھال، رفتار گفتار کو بدلنا، نشست و برخاست کو بدلنا، اور علامہ اقبال کے الفاظ میں کہ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ اور پھر حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ دعا جو صحیح بخاری میں، احادیث کی تمام مستند کتابوں میں موجود ہے، جب انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شب قدر مل جائے یا رمضان کی عظیم راتیں حاصل ہوں تو اس میں ہم کیا دعا مانگیں؟ ارشاد ہوا کہ اللہ سے یہ دعا کرو، اللہم عفو تحب العفو فاعف عنی یا عفو، کہ باری تعالیٰ آپ عفو درگزر کرنے والے ہیں، آپ مغفرت فرمانے والے ہیں، آپ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائیے، پردہ پوشی فرمائیے، ستر پوشی فرمائیے۔ آئیے اس عشر مغفرت کی قدر و قیمت کو محسوس کرتے ہوئے پل پل اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ ماہ رمضان میں ہر عبادت کا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں و برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اگر ہم ساری زندگی بھی سجدہ شکر سے سر نہ اٹھائیں تو بھی اس نعمت عظیم کا شکر ادا نہیں ہو سکتا۔ اس عظیم الشان مہینے کی اہمیت یہ ہے کہ جب بندہ مومن ماہ رمضان کے علاوہ کوئی عمل کرتا ہے، مثال کے طور پر اللہ کی راہ میں 1 روپیہ انسان خرچ کرتا ہے تو 1 ہی کا ثواب ملے گا۔ یہیں لے لیجئے جب ماہ رمضان میں بندہ مومن اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، خدا کے دیے سے خدا کی راہ میں دیتا ہے، تو اللہ 1 کے عوض میں 70 گنا ثواب عطا فرماتا ہے۔ نماز جیسے عمل کو لے لیجئے، آپ آؤٹ آف رمضان نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو 4 فرض کا 4 ہی کے حساب سے ثواب ملے گا، لیکن اب جب رمضان شریف میں عبادت الہی کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ 1 فرض کے عوض میں 70 گنا آپ کو ثواب عطا فرماتا ہے۔ بس یہی عمل، یہی سلسلہ دنیا کو سکھانے کے لیے علماء کرام رمضان کے مہینے میں اپنے تمام مقتدیوں سے محو گفتگو رہتے ہیں۔ الحمد لأہلہ والصلاة لأہلہا، قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وأوسطہ مغفرہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ خواتین و حضرات، مجموعی طور پورا ماہ رمضان ماہ رحمت ہے، اور اس ماہ مقدس کے کئی انتہائی اہم نام خود حضرت حق جل مجدہ اور جناب سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب کر کے امت کو یہ ذہن نشیں کرایا ہے کہ کتنا عظیم اور بابرکت مہینہ ہے۔ چنانچہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ شہر عظیم، انتہائی بلند رتبے کا مہینہ، شہر مبارک، مبارک مہینہ، خیر و برکت کا مہینہ، شہر الصبر، صبر اور ضبط کا مہینہ، شہر المواسات، خیر خواہی، ہمدردی، ٹالرنس کا مہینہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر القرآن، قرآن کا مہینہ، شہر اللہ، اللہ کا مہینہ۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ سید الشہور، تمام مہینوں کا سردار ماہ رمضان۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس مہینے کی عظمت، اس کی رفعت، اس میں نیکیوں کا اجر و ثواب اتنے بڑے پیمانے پر ہے کہ ہم اپنی محدود عقل اور سوچ کے مطابق اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ عشرہ مغفرت میں ہم کو زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور رو رو کر دعائیں کرنی چاہیے اور اپنے لیے مغفرت طلب کرنی چاہیے۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما تھے، صحابہ کرام کو پاس میں بلایا، کہا کہ نزدیک نزدیک تشریف لاؤ، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کی پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا، فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا، فرمایا آمین۔ صحابہ کرام نے
جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے سے فارغ ہوئے، صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آج ہم نے خلاف معمول دیکھا ہے، کوئی بھی دعا کرنے والا ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جب پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا فرمایا آمین، یا رسول اللہ اس کا کیا معاملہ تھا؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب میں نے ممبر کی پہلی سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کے دعا فرمائی، جس میں جبرائیل نے دعا کی کہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ جن کی زندگیوں میں نصیب ہو، جن کو اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ عطا کرے اور وہ اس مقدس مہینے کو پا کر کے اپنی مغفرت نہ کروا لے، اس شخص کے لیے ہلاکت و بربادی ہو۔ بد نصیب ہے وہ شخص جو رمضان المبارک کا مقدس مہینہ پا کر کے اس کی برکتیں حاصل کر کے اپنے آپ کی مغفرت اور بخشش نہ کروا لے۔ تو حضرات محترم، یہ وہ مقدس مہینہ ہے جو بخشش اور مغفرت والا مہینہ ہے، یہ تمام لوگوں کے لیے رحمتیں اور برکتیں لے کر کے آتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی رحمتیں گرتی ہیں تو ہر ایک کے اوپر یکساں گرتی ہیں، ہر ایک کے اوپر عام گرتی ہیں۔ اس لیے میں تمام لوگوں سے اپیل کروں گا کہ اس مقدس مہینے کی قدر کریں، رمضان المبارک کے مقدس مہینے کا احترام کریں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں اس مقدس مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مقدس مہینے کے فیض و برکات حاصل کرنے کی توفیق فرمائے۔ پروردگار عالم نے اپنے بندوں کے اوپر اور اپنے انسانوں کے اوپر روزوں کو اس لیے فرض قرار دیا ہے تاکہ انسان جب بھوکا رہے تو دوسرے کی، غریب کی بھوک کا احساس ہو سکے، پیاس کا احساس ہو سکے۔ لہٰذا مغفرت کا مہینہ انسان روزے رکھنے کے بعد میں صرف یہ نہ سوچے کہ میں نے روزہ رکھا ہے، یہ میرے لیے کافی ہے، بلکہ ایسا نہیں ہے۔ روزے داروں کے تقریباً 12 ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ ان 12 ذمہ داریوں میں سے پہلی ہے دعا مانگنا۔ رمضان المبارک کے مہینے میں اپنے لیے دعا مانگنا، اپنے بھائی اور مومن کے لیے دعا مانگنا، اپنے پڑوسی کے لیے دعا مانگنا، اپنے عزیز و اقربا، اپنے آبا و اجداد کے لیے دعا مانگنا، معصور دعاؤں کا پڑھنا، دعائے مغفرت، خصوصی طور پر مغفرت کی دعا مانگنا کہ پروردگار عالم میں مجھ سے جتنے بھی سال بھر میں گناہ ہوئے ہیں ان سب کو معاف فرما دے۔ دوسری ذمہ داری وہ ہے قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ہم نے اس قرآن کو رمضان المبارک کے مہینے میں نازل کیا ہے۔ قرآن مجید کی اہمیت کو جانتے ہوئے، قرآن مجید کی عظمت کو پہچانتے ہوئے اس کی مطالعہ کرنا، اس کی تلاوت کرنا، اور اس کی تلاوت ہی نہیں کرنا، اس کے معنی و مفاہیم اور اس کے مطالب پر عمل بھی کرنے کی انسان کو جد و جہد اور کوشش کرنا ہے۔ تیسرے ہے کہ انسان محتاجوں کا، یتیموں کا، غریبوں کا، فقراء کا، مساکین کا خیال رکھے اس رمضان المبارک کے مہینے میں۔ اس کے آگے ہے کہ افطاری دینا۔ رمضان المبارک کے مہینے میں افطاری دینے کا ثواب اتنا ہے کہ جتنا کہ انسان روزہ رکھتا ہے ثواب اتنا ہی ملتا ہے روزہ افطار کرانے والے کو جتنا کہ روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے۔ اس کے علاوہ ہے کہ انسان اپنے مرحومین کے لیے اور اپنے جتنے وارثین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی انسان اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ انسان عبادت پروردگار عالم کے لیے ایسا نہیں ہے، ایک نظام بنایا ہے خداوند عالم نے کہ انسان صبح سے لے کے شام تک بھوکا اور پیاسا رہے اور روزے کو تمام کرنے کے بعد میں بس وہ کھا پی کر لیٹ جائے، بلکہ اس کے لیے ہے رات کے اعمال انجام دے۔ اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ انسان بے ہوش ہو کے سو جائے، بلکہ اس کے لیے سحری رکھی ہے کہ سحری میں اگر انسان ایک لقمہ بھی چاہے ایک گھونٹ سے وہ سحری کرے اس میں اللہ نے برکت رکھی ہے۔ لہٰذا اگر برکت کے طور پر انسان سحری کرتا ہے تو انسان کے لیے بھی برکت ہے اور اس کے اعمال کے لیے بھی برکت ہے۔ اس کے بعد ایسا ہی نہیں ہے کہ انسان جو ہے بس سحری کرنے کے بعد میں لیٹ جائے اور سو جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے یہ ہے کہ اس کے بعد نماز فجر کا انجام دینا، تلاوت قرآن کا انجام دینا، اور اس کے بعد دن کے اعمال، دن کی دعائیں جو انسان کے لیے ہے ان کا دعاؤں کا تلاوت کرنا، ان کا پڑھنا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اپنے سے زیادہ یہ کوشش کرے کہ صرف اپنے پیٹ کا ہی روزہ نہ رکھے، بلکہ انسان اپنی آنکھ کا بھی روزہ رکھے، اپنے کان اور سماعت کا بھی روزہ رکھے، اپنے ہاتھ کا بھی روزہ رکھے، اپنے پیروں کا بھی روزہ رکھے، اس لیے کہ روزہ اعضاء و جوارح کو محرمات سے، مکروہات سے روکنے کا نام روزہ ہے، صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام روزہ نہیں ہے۔ رمضان المبارک غریبوں کی غم خواری کا مہینہ ہے۔ اس ایک مہینے میں اللہ تعالیٰ اس بات کی تربیت دیتے ہیں کہ ہم باقی کے 11 مہینوں میں زندگی کیسے گزاریں۔ رمضان ہمیں تقوی و پرہیزگاری اور ایثار و قربانی کا سبق دیتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس مہینے کے ذریعے حاصل ہونے والے ثمرات کو اپنی زندگی میں اپنائیں اور ایک بہتر معاشرے کی تشکیل میں
अपना मुआविन किरदार अदा करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद गिरामी है कुरान मजीद में, ए ईमान वालो, ए अल्लाह पर ईमान लाने वालो, तुम पर रोज़ों को फ़र्ज़ करार दिया गया है, वाजिब करार दिया गया है। और इस रोज़े से मकसद अल्लाह का भूख और प्यास नहीं है कि बंदे को भूख और प्यासा रखना है। इस मकसद से अल्लाह का जो हदफ है, जो मकसद है, वो ये है कि शायद तुम्हारे अंदर सिफ़त तक़वा पैदा हो जाए, तुम मुत्तक़ी बन जाओ। अल्लाह का मकसद भूख और प्यासा रखना नहीं, अल्लाह का मकसद है सिफ़त तक़वा। तक़वे का मतलब ये है कि खौफ खुदा का इंसान के अंदर पैदा होना, और इंसान अपने रब की खुशनुदी और अपनी रब की रज़ा की खातिर वो हराम ही नहीं बल्कि हलाल चीज़ों को भी हुक्म परवरदिगार आलम के मुताबिक, खुशनुदी परवरदिगार आलम के मुताबिक तर्क कर दे। दुनिया में यहाँ रहने के बाद में उसकी मश्क का और उसके तदरीज का और उसके तरीक़े का जो इंसान अंदाज़ा लगा सके कि इंसान को भूख क्या होती है और प्यास क्या होती है। इसीलिए खुदावंद आलम ने कहा है लअल्लकुम तत्तक़ून, शायद तुम्हारे अंदर सिफ़त तक़वा पैदा हो जाए। अहले जम्मू खुश हैं कि अल्लाह ताला ने माह रमज़ान उनको एक मरतबा फिर से अता किया है, और इस मौके को गनीमत जानकर वो लोग माह रमज़ान के रोज़े रखने के अलावा दीगर इबादत में मसरूफ़ हैं, और हर कोई इबादत में मसरूफ़ और सहर व इफ्तार से मुताल्लिक़ ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी में मस्त नज़र आता है। माह रमज़ान, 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 माह रमज़ान। सज गए दरो दीवारे रमज़ान अस्सलाम, सब खुश है इस कदरदान अस्सलाम। सज गए दरो दीवारे रमज़ान अस्सलाम, सब खुश है इस कदर। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें। इस वक्त हम शहर जम्मू में हैं। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम आपको बताएंगे कि सहरो इफ्तार की क्या कुछ रौनकें देखने को मिलती हैं शहर जम्मू में। उससे पहले लेते हैं छोटा सा वक्फा, लौटते हैं वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें। इस वक्त हम शहर जम्मू में हैं। आपको बताएंगे कि सहरो इफ्तार की क्या कुछ खास रौनकें जम्मू में देखने को मिलती हैं, इस प्रोग्राम के हवाले से इस सेगमेंट में। अफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना, अफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना, अफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना, अफ्तार की दावत का, अफ्तार की दावत का इस तरह मजा लेना, इस तरह मजा लेना, इस तरह मजा लेना। तमाम महीनों का सरदार रमज़ान कई इबादतों की सौगात लेकर आता है। सहरी और इफ्तार भी इबादतों में शामिल हैं, लिहाजा जम्मू में भी सैर व इफ्तार का एहतमाम बड़े जोश व जज्बे के साथ किया जाता है। ख़ास बात यह है कि इस शहर में बिरादरान वतन भी इफ्तार की तैयारियों में पेश रहते हैं और रोज़ादारों का ख़ास ख्याल रखते हैं। यहाँ हमारे यहाँ तालाब खटिंगा जो मरकज़ी जामा मस्जिद है, हमारे एक संजीव कुमार जी हैं, वो अक्सर औकात वहाँ इफ्तारी का इंतज़ाम कराते हैं। तो इस किस्म की रवायात यहाँ रमज़ान में जो है भाईचारे को बढ़ावा देने के लिए की जाती हैं, और ये पुरानी रस्म है, ये कोई आज नई बात नहीं है और कोई दिखावे वाले नहीं। ये लोग यहाँ सब कुछ जो करते हैं वो दिल से करते हैं, मानते हैं कि ये जो है रमज़ान बरकत का महीना है। शहर की सभी मसाजिद में मस्जिद कमेटी, साहिब सरवत अफराद और दीगर बिरादरान वतन की जानिब से इफ्तार का ख़ास एहतमाम किया जाता है। जामा मस्जिद रेलवे है या दीगर मसाजिद हैं, उनमें जो एहतमाम अफ्तारी होता है उनका सिलसिला अलग अलग तरीक़े से है। यहाँ भी सैकड़ों की तादाद में और दीगर मसाजिद में भी पूरी मस्जिद भरी रहती है, दस्तरखान सजे रहते हैं और इफ्तारी कराई जाती है। लेकिन एक बहुत अच्छा माहौल जो मुझको जम्मू में, पूरे जम्मू में देखने को मिला है
وہ یہ ملا ہے کہ جموں میں نان مسلم حضرات بھی جگہ جگہ دن میں بھی سبیلیں لگائے ہوئے ہیں. اگر ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم روزے دار ہیں تو وہ نہایت احترام سے کام لے کر معافی چاہ لیتے ہیں, اور جو لوگ روزے سے نہیں ہیں ان کا بھی وہ اہتمام کر رہے ہیں, انہیں پانی پلا رہے ہیں. ہر جگہ بالکل امن ہے, بڑی اچھے چین اور سکون سے سانس لی جا رہی ہے, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ یہ امن قائم رکھے. اللہ کا کرم ہے کہ یہاں افطاری کے وقت ہمارے پاس سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں, اور ہم نے ان کا پورا بندوبست مسجد کمیٹی کی طرف سے کیا اور سے کیا ہوتا ہے. اس میں 200-300 بندہ تقریباً ہمارے پاس ڈیلی جو ہے مسجد کمیٹی میں افطاری کے وقت افطار کے لیے ہوتا ہے. اس میں ہمیں وبھن چیزوں کی ہر پرکار کی چیز اس میں بناتے ہیں, جیسے کہ ہمارے پانی کے میں روح افزا, لسی اور بریانی, کھجور, جو ہمارے معاشرے میں ہے اس کے لیے ہم نے پورا انتظام کر کے رکھتے ہیں. تو ہر روز یہاں 200-250 بندہ افطار کے وقت پہ پہنچا ہے اور اچھی طریقے سے افطاری ہوتی ہے. ہندوستان کے دیگر شہروں کے مقابلے یہاں افطار کے وقت بازاروں میں گہما گہمی کچھ کم دیکھنے کو ملتی ہے. عید و رمضان سے متعلق ضروری اشیاء کی خریداری کرنے ماہ رمضان کے موقع پر لوگ سری نگر جاتے ہیں, اور رمضان و عید کی ضروری اشیاء خریدنے کے ساتھ ماہ رمضان کی رونقوں کا مزہ لیتے ہیں اور شہر کی جامع مسجد میں عبادت بھی کرتے ہیں. یہ بازار جو ہے یہ بہت مشہور بازار ہے, اور یہاں بازار اسی نام سے جانا جاتا ہے کہ یہ کھجور کا بازار ہے. اور اس سال بھی ہم نے جو ہے کوشش کی ہے لوگوں تک جو ہے مختلف قسموں کے کھجور, اور ہر سال ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو جو ہے ہم ہر قسم کے کھجور جو پوری دنیا کے اعتبار سے میسر ہے وہ لوگوں کو یہاں پر ایزیلی میسر ملے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں عرب سے آئے ہیں, عرب ممالک سے, ایران سے, اور جو ہے تنیشیا اور جو ہے مختلف ممالک سے جو ہے کھجوریں آئی ہے. اس سال بھی جو ہے بیرون ملکوں سے جو ہے ہمارے یہاں مختلف کھجوریں آئی ہے, اور جو ہے لوگوں کے لیے ہم یہی راہ راست کرتے ہیں کہ مطلب لوگوں کو جو ہے ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچائیں. تمام مہینوں کا سردار نزول قرآن کا مہینہ نیکیوں کا سرچشمہ خوشیوں کا خزانہ لیے تیزی سے گزر رہا ہے. اس مہینے کی رخصتی کے لیے گنتی کے دن باقی رہ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ باقی بچے روزوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ساتھ ہی زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, افطار کی دعوت کا, افطار کی دعوت کا اس طرح مزہ لینا, اس طرح مزہ لینا, اس طرح مزہ لینا. ناظرین اب دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان کی رونقیں. ہم جموں شہر میں موجود ہیں. بازاروں میں ماہ سیام کے دوران کیا کچھ رونقیں رہتی ہیں اس کے بارے میں ہم پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے. لیتے ہیں فی الحال چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے. کہیں جائیے گا نہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے. پروگرام کے اس حصے میں ہم دیکھیں گے کہ شہر جموں میں ماہ سیام کے دوران بازاروں کی رونقیں کیسی رہتی ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس سے. ماہ رمضان کے روزوں کے بعد عید الفطر کا دن انعام کا دن تصور کیا جاتا ہے, لہٰذا جس لگن کے ساتھ روزے رکھے جاتے ہیں اسی لگن سے شاپنگ بھی کی جاتی ہے. عید کی شاپنگ کے لیے جموں کے بازار نئے اسٹاک اور نئے فیشن کے ملبوسات کے ساتھ گاہکوں کا استقبال کر رہے ہیں. ماہ رمضان میں
मुसलमान भाइयों का मुक़द्दस महीना होता है, तो सब लोग रोज़ा रखते हैं। तो शाम को जब रोज़ा खोलते हैं तो उसके काफ़ी टाइम बाद काफ़ी मार्केट में रौनक रहती है, लोग ख़रीदारी करने निकलते हैं। तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम अपनी पूरी आइटमें रखें, पूरी रेंज रखें, ताकि हम जो है कस्टमर की जो भी डिमांड है पूरी कर सकें। अभी रमज़ान चल रहा है, काफ़ी बाज़ार में रश है, भीड़ है, काफ़ी लोग शॉपिंग कर रहे हैं। इन दिनों काफ़ी वैराइटीज़ होती हैं, कपड़ा काफ़ी किस्म का कपड़ा आता है, कॉटन ज़्यादा कर चलती है। इन दिनों लोग ज़्यादा से ज़्यादा शॉपिंग करते हैं, मतलब नए नए कपड़े लगाते हैं, नई नई वैराइटीज़ ढूंढते हैं बाज़ार में, कुछ अच्छा मिल जाए। बाकी ईद से 10-15 दिन पहले हमारे पास काफ़ी रश होता है, मतलब कि लोग अपनी सारी श्रीनगर का बहुत कस्टमर होता है, वातावरण बहुत अच्छा है, काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पर शॉपिंग करने के लिए। हम रात को लेट शॉप बंद करते हैं, काफ़ी रश होता है हमारे पास। ईद के दिन को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए लोग दिल खोलकर रमज़ान व ईद से मुताल्लिक़ ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी करते हैं, जिसके लिए वो जम्मू और श्रीनगर के बाज़ारों का खूब मुआयना करने के बाद मौजूदा फ़ैशन के हिसाब से मलबूसात और दीगर अशिया ख़रीदते हैं। दुकानदारों ने ईद के मौके को गनीमत जानकर अपनी दुकानों को नित नए डिज़ाइन के मलबूसात से आरास्ता किया है, ताकि ख़रीदारों को उनकी पसंद का सामान मुहैया किया जा सके। इस ईद पे जो रमज़ान की ईद आती है, इस पे तो ज़्यादा खान ड्रेसें बिकते हैं, और हमने सारे ज़्यादा जितना भी ध्यान दिया है वो सारा खान ड्रेसों पे दिया है। जो पठानी सूट है वही ज़्यादा बिकता है इन दिनों में, और रोज़े के दिन में भी खान ड्रेसें बिकता है, ईद के दिनों में भी खान ड्रेसें बिकता है। और इस ईद पे हमने सबसे ज़्यादा तवज्जो खान ड्रेसों पे ही दिया है। बहुत सारी वैरायटी आई है, ये इसमें कोई ये नहीं है, तकरीबन 20-25 वैरायटी हमारे पास है खान ड्रेसों में। वेडिंग में खान ड्रेस है, सिंपल में खान ड्रेस है, मतलब बहुत सारे इसमें कुर्ता पैजामा इसमें चलता है, वेडिंग चलता है, सारा चलता है, लेकिन खान ड्रेस पे ही फोकस ज़्यादा है। बाद में रश बढ़ता है, ज़्यादा होता है, भीड़ होती है, इसलिए हम पहले ही आए थे इधर ख़रीदने के लिए। एक खान ड्रेस होता है, ईद में यही पहनते हैं, एक खान ड्रेस पहनते हैं ईद में, हमने यहाँ ख़रीदा है, तो ये खरीदने आए थे हम यहाँ पर। बाज़ारों में तो बहुत बढ़िया रौनक है, लेकिन ज़्यादा हम पहनते हैं ईद में खान ड्रेस से। तो खान ड्रेस पहनते हैं, ईद की नमाज़ के टाइम पे हम खान ड्रेस पहनते हैं। रौनक तो बहुत बड़ी हो गई है बाज़ार में, अभी तो ज़्यादा ही होगा, दिन ब दिन ज़्यादा ही बढ़ेगा। तो अभी हम ये खरीदने आए थे, खान ड्रेस इधर खरीदने आए थे। रमज़ान के दिनों में अभी काफ़ी मार्केट में यहाँ बाज़ार में रौनक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लोग आए हैं, तरह तरह की शॉपिंग करने के लिए आए हैं। इनफैक्ट अभी ईद के दिन भी आने वाले हैं, तो उसको लेके भी काफ़ी बाज़ार में रौनक है। तो इसीलिए हम भी आए हैं कि थोड़ा सा शॉपिंग कर ले फैमिली के लिए, बच्चों के लिए। बाकी रमज़ान का टाइम है, तो दुआ करते हैं कि ये महीना हमारे लिए बहुत अच्छा हो, भाईचारा बना रहे आपस में। रमज़ान का महीना चल रहा है, तो अभी इंशाल्लाह ईद आने वाली है कुछ 2 हफ्तों के बाद। अब हम बच्चों के लिए यहाँ पर आए हैं मार्केट देखने के लिए, कुछ शॉपिंग वॉपिंग करनी है, तो अभी आए हम बच्चों के लिए जो भी मार्केटिंग देखने के लिए। यहाँ पर पूरी चहल पहल है, पूरा अच्छा शोर शराबा नज़र आ रहा है, तो हमने भी सोचा चलो बच्चों के लिए कुछ शॉपिंग कर लें। इस तरह शहर जम्मू में हर सू माह रमज़ान की बहारें छाई हुई हैं। पुरअमन फ़िज़ा और खुशगवार मौसम के दरमियान रोज़ादार अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते हुए मुक़द्दस महीने की खुसूसी इबादतों का एहतमाम कर रहे हैं, और साथ ही अल्लाह ताला का इनाम यानी ईद उल फित्र के दिन को और बेहतर बनाने के लिए ख़रीदारी में भी मसरूफ़ हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि ईद उल फित्र का दिन हम सबको नसीब फरमाए। नाजरीन, ये था प्रोग्राम रमज़ान की रौनकें का आज का एपिसोड। कल सुबह 3 बजे हमारा लाइव शो सहरी टाइम देखना ना भूलिएगा। दीजिए अपने मेज़बान राजिंदर को इजाज़त।
اس وعدے کے ساتھ کہ آپ اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں ضرور شامل کریں گے. خدا حافظ.